చెప్పండి మేడం, చెప్పండి. لائنس کی جانب سے اور آل انڈیا مسلم ایجوکیشن سوسائٹی اور سپور فیڈریشن کی جانب سے ہم لوگ جو ہے آج ایجوکیشن منسٹر سے ملے ہیں. پہلی بار ہم جو ہے ان کو 10th کلاس کا جو ایگزام کا رزلٹ دیے ہیں اس موقع پر ان کو مبارکباد دیتے ہوئے, اور ہمارے جو چھوٹے چھوٹے اسکولس مسائل ہیں جو ابھی لاسٹ 4 مہینے سے بند ہے, ان مسائل کو بھی سامنے رکھتے ہوئے ایک ریکمنڈیشن دیے ہیں. ہم سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ہمارے اسکولس کو بچانے کے لیے, ہمارے اسکول میں جو کام کر رہے ہیں 3.5 لاکھ ٹیچرس کو تنخواہیں اور بلڈنگ رینٹ کے لیے ہمارے کو 1500 کروڑ روپے منظور کرے, جو ہمارے لیے جو ہے وہ بنا انٹرسٹ کے لون ہو سکے تاکہ ہم لوگ جو ہے سسٹینیبل ہو سکے, ہمارے اسکول چلا سکے. ابھی اسکول کھلنے کا کوئی دکھ نہیں پا رہا ہے کہ سپٹمبر میں کھلیں گا یا اکتوبر میں کھلیں گا, یا ہو سکتا ہے پورا سال ہی جو ہے اسکول نہ کھلے اس سال. تو ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ کم سے کم جو چھوٹے اسکولس کھولیے, آپ لوگ کچھ لون کی شکل میں دے کر ہمیں سیو کریں, سپورٹ کریں ہمارے. اس دنیا میں ہے لاکھوں دولت مند, لیکن جب بات آتی ہے سخاوت کی تب میری مراد الحاج سید حمید الدین صاحب, چیئرمین آر آر گروپ سے ہے. ان کے لیے چند اشعار الطاف کی طرف سے. اعلیٰ مثال دیکھیے مصیبت زدہ لاچار بیواؤں پر, اپنی دولت کو ان پر نثار دیکھیے. حیران ہے حکومتیں اور یہ زمانے والے, صرف تنہا انسان کی سخاوت دیکھیے.